बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, एक बार फिर मोदी ने दावा किया कि आज नींदें हराम हो जाएंगी। किसकी हराम होंगी, कैसे हराम होंगी, ये भी आपको बताते हैं। लेकिन असल हकीकत क्या है? नंबर गेम नहीं, हर पाकिस्तानी मुजाहिद, रूस की तजवीज़ और बांग्लादेश की धमकी, अता तारड़ का छक्का और भारतीयों के छक्के छूट गए। इन तमाम चीज़ों का अहाता करूँगा, तमाम इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक है। जी नाज़रीन, पहली बात कि मोदी ने दावा किया, फिर अभी उनका बुखार उतरा नहीं, जंगी जुनून ख़त्म नहीं हुआ, इसलिए कि कौम को मुतमईन नहीं कर पा रहे। भारतीय मेंबर पार्लियामेंट, भारतीय अपोजिशन, भारतीय मीडिया और भारत के हर शोबे से ये आवाज़ उठ रही है कि मोदी साहब जो है बिहार के इलेक्शन के लिए ज़बरदस्ती की लड़ाई मनसूबाबंदी कर रहे हैं और झूठी बातें करके लोगों को तसल्ली, तिफल तसल्ली दे रहे हैं। आज भी उन्होंने कह दिया कि आज रात बड़ी अहम है, लोगों की नींद हराम हो जाएगी, हमने छोड़ना ही नहीं है। जिन्होंने ये पहलगाम का वाक़या किया इनकी तह तक पहुँचेंगे। लेकिन असल हकीकत ये है कि किसी किस्म की कोई बात, कोई इन्फॉर्मेशन उन तक नहीं मिली, जबकि पाकिस्तान ने हर किस्म के जो शवाहिद हैं वो पेश कर दिए और वो कह रहे हैं हम हर सतह पर मज़ीद शवाहिद भी पेश करके और तहक़ीक़ात कराने के लिए भी तैयार हैं और साथ शामिल होने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन भारत की इस तरफ में एक हफ्ते से ज़्यादा गुजर गया और अभी तक ये मसला बना हुआ है। अब मोदी सरकार ने पहली दफ़ा, मोदी साहब ने यानी सरकार किया, उन्होंने ख़ुद जो मकबूजा कश्मीर, जो ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर है, उसके वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की। हालांकि वो भारतीय हुकूमत वफाक के साथ मिले हुए हैं, डटे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी तक उन्होंने मिलना पसंद नहीं किया था। क्यों? कि असल तो मकबूजा कश्मीर को जो वफाक का गवर्नर है, मोदी साहब का नामजद किया हुआ, वो डील कर रहा है। उमर अब्दुल्ला तो दिखावे के लिए हैं, यानी कठपुतली हुकूमत है, लिहाजा उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। लेकिन अब दुनिया को दिखाने के लिए वो पहुँचे क्या, उनसे मुलाकात कर ली। पहुँचे तो नहीं, अभी तक कश्मीर नहीं गए वो, ना उन ख़ानदानों के पास गए जो मतलब मुतासरा हैं, और ताहम इस पर भी एक रद्द अमल कश्मीर के अंदर से भी मौजूद है और पूरे भारत से भी मौजूद है, तो दुनिया भर में भी मौजूद है कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। किसी जगह से भी सफारती मार्ग पर पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की और कहीं से भी इनको मदद हासिल नहीं हुई, बल्कि रूस जो बड़ा इनका पुराना साथी था उसने भी कह दिया है, तजवीज़ दे दी है कि जनाब आपस में मिल के इसकी तहकीकात करें और पाकिस्तान मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ने को तैयार है तो उसके साथ भारत भी तावन करे। लेकिन बांग्लादेश ने एक बड़ी धमकी दी है। उन्होंने कहा हमारी फ़ौज अलर्ट है, इसलिए कि भारत कोई भी कारनामा अंजाम दे सकता है। वो जितना पाकिस्तान का मुखालिफ है उतना ही हमारा मुखालिफ है, और पाकिस्तान नहीं बल्कि मुसलमानों का मुखालिफ है। लिहाजा हमारी फ़ौजें हैं अलर्ट। अगर पाकिस्तान पर मोदी ने हमला किया तो उन्हें धमकी दी कि हमारी फ़ौजें हैं अलर्ट और हमारी फ़ौजें जो है फिर 7 रियासतों को भारत से काट देंगी। अभी बहुत बड़ा दावा है, एक धमकी है। अब देखिए भारत कहाँ तक इसको बर्दाश्त करता है, क्या करता है। लेकिन उन्होंने ये कह दिया बांग्लादेश ने, तो खुद सोच लें कि बांग्लादेश जो है वो हमारी पुरानी जो भाई बंदी है, जो ब्रादरिज़म है, वो अब जाग गया और अब हालात बदल चुके हैं। अब एक और बात करते हैं कि अता तारड़ ने एक छक्का मारा। वो क्या था कि मीडिया लड़ाई तो पाकिस्तान ने जीत ली, सोशल मीडिया पे जनाब जहाँ जो भी था। हालांकि भारतीय हुकूमत ने यानी मोदी सरकार ने सिर्फ व्लॉग बंद करने शुरू कर दिए, अकाउंट्स बंद करने शुरू कर दिए, और एक्टर्स के, एक्ट्रेसेस के, खिलाड़ियों के सब अकाउंट बंद करने शुरू कर दिए कि किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है भारतीयों तक ना पहुँचे। लेकिन अता तारड़ ने काम दिखाया कि उनके व्लॉगर के अकाउंट्स पर, उनके यूट्यूब चैनल्स पर एक पाकिस्तान का मिल्ली तराना चल रहा है, जिसमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लग रहे हैं, जिसमें पाकिस्तानी फ़ौज भी नज़र आ रही है, जिसमें पाकिस्तानी मिसाइल भी नज़र आ रहे हैं, जिसमें पाकिस्तानी टैंक भी नज़र आ रहे हैं, जिसमें रेंजर्स वाघा बॉर्डर पर उनको ललकारते हुए नज़र आ रहे हैं। तो जनाब उसकी वजह से पूरे भारत में रौला पै गया, खप पै गई, बावला मच गया, मीडिया में भी कि ये क्यों हो गया
کس طرح ہو گیا، کیسے ہوا، کیا ہوا، وہ کرتے رہے تحقیقات۔ عطا تارڑ نے وزیر اطلاعات ہونے کا ایک بڑا مطلب ثبوت دے دیا کہ جناب ہم سو نہیں رہے، ہم جاگ رہے ہیں، اور اگر وزیر اطلاعات ہیں تو ہمارے پاس ساری اطلاعات موجود ہیں۔ جبکہ ان کا اکاؤنٹ جو دیا گیا تھا، بھارتیوں کو کوئی اکاؤنٹ مل گیا تھا، تو وہ بار بار ان کو چھیڑ رہے تھے، اور ملے فون کیوں نہیں اٹھاتا، اور ملا ملا کر رہے تھے وہ۔ تو اب وہ جو ہے نا، اب ان کے نام سے بھی وہ کانپتے ہیں اور ڈرے ہوئے ہیں کہ یہ ہوا کیا، کیسے ہوا۔ تو یہ انفارمیشن منسٹری اور عطا تارڑ نے یہ کام دکھا دیا۔ اب اگلی جو بات کریں اگر، تو اس سے بھارتیوں میں پورے میں جو ہے نا شور مچا ہوا ہے کہ پاکستان نے کیا، پاکستان نے بھارت کے یعنی بھارتیوں کے گھروں میں یہ چیز چلوا دی کہ وہ یوٹیوب تو ہر ایک کے ہاتھ میں ہے، ٹیلی فون تو موجود ہے، اسمارٹ فون، اور وہاں تو اپنا آئی ٹی بہت اچھی ہے، تو وہ آئی ٹی جتنی بھی اچھی ہو، پاکستان نے اپنی برتری وہاں بھی دکھا دی۔ اب وہ جو ابدالی میزائل کا تجربہ ہوا ہے، اس کا بھی پیغام صاف دیا گیا کہ یہ تجربہ ایسا نہیں ہے کہ 450 کلومیٹر جائے گا، دہلی اس کے نشانے پہ آ گیا، بلکہ اس کو بہت کچھ نشانے پر آ گیا۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب اس کی رینج اپنی جگہ، لیکن یہ جو ہے ایٹمی سسٹم جو ان کا جو ہتھیار ہے نا، ایٹمی ہتھیار، وہ بھی ابدالی لے کے جا سکتا ہے اتنی دور تک، یعنی ایسی پہنچیں گے در کارتیکر۔ تو یہ معاملات جو ہیں خاصے تیز ہیں، اور بھارتی تجزیہ کار، دفاعی تجزیہ کار بھی حکومت کو یہ یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ پنگا نہیں لینا، اگر کوئی پھڈا ڈالا تو پھر آپ کو صبح کی ہوگی، آپ مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اور پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ بھی جنگ نہیں لڑیں گے، کیونکہ ہمارا آپ کا ہجوم کا نہیں مسئلہ، آپ بڑی فوج ہیں، آپ بڑی مطلب جو ہے معیشت ہے، آپ بڑے آبادی والے ملک ہیں، بڑی دنیا کی جمہوریت ہے، لیکن ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے۔ تو انہوں نے صاف کہہ دیا۔ اس میں مولانا فضل الرحمان پیر سیاست نے ایک بات کہی بڑی زبردست کہ جناب نمبر گیم والی بات نہیں ہے کہ آپ بڑے ہیں، حجم میں بڑے ہیں، آپ سب کچھ ہیں، اور ایک ہمارا پاکستانی، ہر پاکستانی مجاہد ہے، اور اس سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو اگر کوئی 19-20 کی تو چھڈنگ ایسی بھی تھانوں پون کے، تو یہ معاملات ہیں۔ لیکن دوسری جانب دیکھیں کہ پانی بند کرنے کی کوشش کی گئی تھی، پانی بند کرنے کی دھمکی دی گئی تھی، سنتاس معاہدے کا آپ نام نہیں لے رہے، کیونکہ اس پر تو ساری چیزیں سامنے آ گئی کہ یک طرفہ طور پر اسے ختم نہیں کیا جا سکتا، اور عالمی سطح پر جو ہے عالمی بینک جو ہے، ورلڈ بینک جو ہے، وہ اس کا گارنٹر ہے، UN گارنٹر ہے، اقوام متحدہ سوچیے سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کے لیے، اور بھارت میں بھی شور مچا ہوا ہے کہ جناب مشترکہ پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا جائے۔ پاکستان میں PTI نے کہا کہ مشترکہ پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں بلکہ آل پاکستان پارٹیز کانفرنس ہو، لیکن پاکستان کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم نے DGI اسپیکر کے ساتھ جو ہے وہ بریفنگ دے دیے تمام سیاسی پارٹیوں کو کہ موجودہ صورتحال کیا ہے، پاکستان کی پوزیشن کیا ہے، پاکستان کس پوزیشن میں ہے، پاکستان کی بری بحری اور فضائیہ جو ہے وہ کس پوزیشن میں ہے، اور ہم کیا کیا ہدف بنا سکتے ہیں، ہم کیا کیا کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے اعتماد میں لے لیا۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں PTI کہہ رہی تھی کہ ایسا نہ کریں، بلکہ آپ آل پارٹیز کانفرنس بلانے کے بجائے خود ہی بلا کے انہیں سب کو بریف دے دیا۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان کوئی چیز چھپانے نہیں رہا، پوشیدہ نہیں رکھ رہا۔ مودی سرکار جو ہے وہ عوام کو بیوقوف بنا رہی ہے، اور جس طرح میں ہمیشہ ان کو کہتا ہوں کہ وہ مکاری کا مظاہرہ کرتے ہیں، دو عملی کا مظاہرہ کرتے ہیں، تضاد بیانی کرتے ہیں، تو مودی سرکار اور مودی صاحب وہ سیاست کھیلتے ہوئے یہ کام کر رہے ہیں، اور اب ان کی عوام کو بھی پتہ چل گیا کہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے ہاتھ، حقائق کچھ اور ہیں، بتایا کچھ اور جا رہا ہے، چاہے وہ کشمیر کا معاملہ ہو، چاہے وہ پنجاب کا معاملہ ہو، یا کسی اور ریاست کا معاملہ ہو، یا بہار کا معاملہ ہو۔ بہار میں مودی صاحب الیکشن ہاریں گے، امید توقعات یہی ہیں۔ ان کے اپنی پارٹیوں اور ان کے اپنی اپوزیشن پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ ان کے لیے بہار میں دوبارہ برسر اقتدار آنا مشکل ہے، لیکن یہ ساری چالیں جو ہیں وہ اپنے الیکشن کے لیے کر رہے ہیں۔ اور مودی صاحب کا یہ پرانا کھلیا ہے، پلوامہ میں جب ہوا تھا جو، اس کے بعد بھی انہیں یہی کیا تھا، وہ بھی یہی سلسلہ تھا، اب بھی یہی ہے۔ اور کسی قسم کی اگر انہیں سرجیکل اسٹرائک کرنے کی کوشش کی تو منہ توڑ جواب دے گا، کیونکہ پاکستان نے واضح انداز میں کہہ دیا۔ اس پر بھی وہاں بھارتیوں میں ایک واویلا مچا ہوا ہے، میڈیا میں بھی، کہ پاکستان نے کھلے عام دھمکی دے دی ہے ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے کی، کہ ابدالی جو ہے وہ اس کے لیے تجربہ کیا گیا کہ یہ ایٹمی ہتھیار لے کے بھی جائے گا۔ تو جناب بات تو سیدھی سی ہے
کہ اگر ہمیں چھیڑو گے تو پھر ہم بھی حق پہ جانب ہوں گے اس کا جواب دینے پر. اور ہماری افواج نے، ہمارے سپہ سالار نے، ہماری سیاسی قیادت نے کہہ دیا ہے کہ ہم ایک مارو گے تو ہم 2 ماریں گے، تم 2 مارو گے تو ہم 10 ماریں گے. چھوڑنا ہم نے کوئی نہیں ہے. اور پانی کی بات جہاں تک ہے، پانی تم ایک خطرہ بند کر کے دکھاؤ، پھر ہم بتائیں گے. تم اسے پانی کہیں روک کے دکھاؤ، ہم وہ منصوبے تباہ کر دیں گے. اور ہوا کیا کہ انہی نے حکمت عملی بنائی پانی روکنے کی، اور اللہ میاں نے حکمت عملی کچھ اور بنائی. تو پھر کیا ہوا کہ جیلوں میں بھی پانی چھوڑنا پڑا، چناب میں بھی پانی چھوڑنا پڑا. یہ ایک الگ بات ہے کہ بھارت نے انٹرنیشنل جو اپنا قوانین اس کی خلاف ورزی کی پیشگی اطلاع نہیں دی، لیکن پاکستان نے انتظام کیا اور پاکستان کے جو ڈیمز ہیں وہ بھر گئے. جہاں پانی کم تھا وہاں پانی پورا ہو گیا. لیکن آپ یہ سوچیں کہ پانی بند کرنے والوں کو پانی خود کھولنا پڑ گیا. اس وقت تک اتنا ہی. پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.